بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیسے ہیں آپ سب لوگ. میں آپ کی ہوسٹ آمنا آپ کو ویلکم کرتی ہوں یوٹیوب چینل کوکنگ وتھ آمنا میں. آج میں آپ کے لیے بہت ہی زبردست مزے کے اور ڈفرینٹ سے مولی والے پراٹھوں کی ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. آج میں آپ کو اپنے طریقے سے بتاؤں گی کہ میں مولی والے پراٹھے کیسے بناتی ہوں. یہ بہت ہی مزے دار اور کرسپی بنتے ہیں, آپ اسے ضرور ٹرائی کیجیے گا اور کمنٹس کر کے بتائیے گا کہ آپ کو میری یہ ریسیپی کیسی لگی. میرے ویڈیوز کو لائک کرنا نہ بھولیں. اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی لیٹسٹ ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو ملے. آئیے چلتے ہیں آج کی ریسیپی کی جانب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولی والا پراٹھا بنانے کے لیے میں نے 2 عدد مولیاں لیا, ان کو کدوکش کر لیا ہے. یہ تھوڑا سا ہمیں آٹا چاہیے. ہم اس کے علاوہ تھوڑا سا ہمیں سبز دھنیا باریک کٹا ہوا اور 4 سے 5 ہری مرچیں باریک کٹی ہوئی چاہیے. 1 چمچ ہمیں انار دانا کی چاہیے, 1/2 چمچ ہمیں زیرا چاہیے, 1 چمچ ہمیں ثابت دھنیا چاہیے, 2 چمچ ہمیں نمک کی چاہیے اور 2 چمچ ہمیں لال کٹی ہوئی مرچ چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم مولی والا ڈفرینٹ سے پراٹھا بنا رہے ہیں, تو اس کے اندر یہ میں مولی جو ہے وہ ایڈ کر دوں گی. ساری مولی کا آپ نے پانی نہیں نکالنا. یہ بہت ہی مزیدار اور اچھے پراٹھے بنتے ہیں آٹے کے اندر گوندھ کے, اور یہ سارے مسالے بھی ہم اس کے اندر ایڈ کر دیں گے, اور یہ ہرا دھنیا اور ہری مرچیں بھی اس کے اندر ڈال کے میں آٹے کو کے اندر یہ سارا مکسچر جو ہے وہ اچھی طرح سے مکس کر لوں گی. یہ مزیدار اور کرسپی پراٹھے بنتے ہیں. آپ نے آٹے کو اچھے سے اور سخت گوننا ہے, پانی کا آپ نے اس میں استعمال نہیں کرنا, کیونکہ مولی کے اندر پانی ہوتا ہے تو اسی سے جو ہے یہ آٹا جو ہے وہ ہم گوندھ لیں گے. اگر تھوڑا بہت آپ کو ضرورت پڑے تو آپ پانی کا استعمال کریں, ویسے جو ہے وہ اسی کے اندر پانی اتنا ہوتا ہے مولی کے اندر, تو اسی سے یہ جو ہے وہ آٹا سارا ہم گوندھ لیں گے. آٹے کو میں مسالے کو سارے اچھی طرح سے مکس کر لیا, اور آٹے کو جو ہے وہ میں گوندھ کے ہم 20 سے 15 منٹ اس کو سیٹ ہونے کے لیے رکھ دیں گے, اور اس کے بعد ہم اس کے پراٹھے بنائیں گے. میں نے آٹے کو اچھے سے گوندھ لیا ہے. آپ نے آٹے کو سخت رکھنا ہے کیونکہ مولی جو ہے وہ پانی چھوڑتی ہے, تو آپ نے اس کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے, اس کو آپ نے نرم نہیں کرنا. اب ہم اس کو 15 سے 20 منٹ سیٹ ہونے کے لیے رکھ دیں گے, اس کے بعد ہم اس کے پراٹھے بنا لیں گے. اس نے رکھنا چاہیے, ہمارا آٹا سیٹ ہو گیا. اب ہم اس سے روٹیاں بنائیں گے, تو چھوٹے چھوٹے سے ہم پیڑے بنا لیں گے. جتنی بھی آپ کو روٹی بنانی ہے اس سائز کی آپ پیڑے بنا لیں. یہ بہت ہی مزیدار اور کرسپی پراٹھے بنتے ہیں مولی والے. یہ میں آج آپ کو اپنے طریقے سے کھانے کی ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. تو ہم پیڑے بنا کے 2 پیڑے بنا کے میں آپ کو روٹی بنا کے دکھاؤں گی. یہ روٹی کو میں بیل لوں گی. یہ روٹی ایسا خشکا لگا کے اس کو بیل کے اس کے پراٹھے بنا لیں گے. یہ توا میں نے چولہے پہ گرم ہونے کے لیے رکھا ہے. توا ہمارا گرم ہو گیا ہے, اس کے اوپر ہم یہ روٹی ڈال دیں گے مولی والی. اوپر ہمیں تھوڑا سا چمچ سے گھی اور جو بھی آپ نے لگانا ہے وہ آپ لگا لیں. اس کے بعد ہم اس کے اوپر یہ روٹی ڈال دیں گے. کے اوپر ہم گھی لگا لیں گے اور اس کی سائڈ سے چینج کر لیں گے. ہم اس کی سائڈ کو جو ہے وہ چینج کر لیں گے. سائڈ کو چینج کر کے ہم پراٹھے کو بنا لیں گے. اس کو سلو آنچ پہ پکانا ہوتا ہے. پراٹھے کو بھی بہت ہی مزیدار اور کرسپی پراٹھا بنتا ہے. ہماری ایک سائڈ سے جو ہے وہ پراٹھا جو ہے وہ تیار ہو گیا. اب ہم اس کو دوسری سائڈ سے بھی پکا لیں گے. ٹھیک ہے,
कितना मज़ेदार हमारा मूली वाला पराठा बना है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको मैंने ये रेसिपी कैसी लगी। इसको प्लेट में निकाल लेंगे कि हमारा मज़ेदार सा मूली वाला पराठा बना है। और इसी तरह मैं बाकी भी बना लूँगी सारे पराठे। ये हमारे मज़ेदार से और क्रिस्पी मूली वाले पराठे बने हैं कि कितने क्रिस्पी हैं। मैंने आज आपको अपनी रेसिपी आपके साथ शेयर की है, बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी बनते हैं। आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स करके बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरी वीडियोस को लाइक करना ना भूलें, इसको अपने फ्रेंड और फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे बेल आइकॉन को दबा लें ताकि मेरी आने वाले हर नई लेटेस्ट वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। इंशाल्लाह फिर किसी नई और आसान सी रेसिपी के साथ आपसे दोबारा मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।